آمین ہاللویا خداوند یسوع مسیح کی تعریف ہو یسوع مسیح کے جلالی خوبصورت پرفضل نام میں پاسٹر اندریاس کی طرف سے آپ سب کو سلام آپ دیکھ رہے ہیں گڈ شیپرڈ چینل اور اس خوبصورت پروگرام میں جس کا نام ہے ڈسائپل آف کرائسٹ میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں گڈ شیپرڈ چینل کے لیے اور خاص طور پر خدا کے عظیم خادم بشپ پالوس کے لیے جنہوں نے اپنی غیر موجودگی میں مجھے موقع دیا کہ میں اس پروگرام کو ہوسٹ کروں سو میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں میرا ایمان ہے کہ آج اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ بہت زیادہ برکت کو پانے والے ہیں سو آئے ہم اس سے پہلے کہ پروگرام کا آغاز کریں اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اپنے سر کو جھکائیں گے اور خداوند کی شکر گزاری کریں گے اور دعا کریں گے آسمانی باپ یسوع کے نام میں خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں اس خوبصورت وقت کے لیے اس خوبصورت پروگرام کے لیے گڈ شیپرڈ چینل کے لیے خداوند تیرے عظیم خادم بشپ پالوس کے لیے خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں اور تیرے نام کو جلال دیتے ہیں خداوند خدا آج کے سارے پروگرام کو اے خداوند خدا ڈسائپل آف کرائسٹ کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں باخرو آ اور ہماری سہایتا کر حفاظت کر اور اے خداوند خدا میرا ایمان ہے کہ آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے خداوند خدا بہت سارے لوگ برکت پائیں اور جتنے بھی لوگ اے خداوند خدا آج تیرے اس پروگرام کو دیکھیں خداوند خدا اے خداوند خدا ان کی زندگیوں میں خداوند خدا تیرا یسوع نام عزت اور جلال پائے آج کے سارے پروگرام کے شروع سے لے کر آخر تک خداوند ہمارے ساتھ ہونا سہایتا کرنا یسوع مسیح کے نام میں آمین ناظرین ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں ہمارے درمیان خدا کے عظیم خدا موجود ہیں جو کہ یسوع مسیح کے ڈسائپل ہیں تو میں ان کا تعارف کروانا چاہتا ہوں آپ سب کے ساتھ اور ہمارے درمیان موجود ہیں خدا کے عظیم خادم جو کہ کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہے خدا اپنے خادم کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کر رہا ہے تو میری مراد ہے خدا کے عظیم خادم پاسٹر عزیز مسیح سے جن کا تعلق سی سی ایم سے ہے اسی طرح ہمارے درمیان موجود ہیں خدا کی خادمہ جو کہ پاسٹر صاحب کی مسز ہیں جن کا نام مسز رفت ہے سسٹر جی آپ کا بھی شکریہ اور آپ کو پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں اسی طرح ہمارے ساتھ موجود ہیں خدا کے عظیم خادم پاسٹر جارج پاسٹر جارج ہم آپ کو ڈسائپل آف کرائسٹ میں خوش آمدید کرتے ہیں تھینک یو جی اسی طرح ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں ایلڈر صاحب کے لیے ایلڈر جوید آپ کو بھی اس خوبصورت پروگرام میں ڈسائپل آف کرائسٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں تھینک یو جی اسی طرح ہمارے درمیان موجود ہیں خدا کی عظیم خادمہ سسٹر خالدہ جوید سسٹر جی ہم آپ کو ڈسائپل آف کرائسٹ میں خوش آمدید کرتے ہیں گاڈ بلیس یو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اپنے گیسٹ کے لیے اور ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں پاجی صاحب سب سے پہلے میں آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں پاجی صاحب آپ اپنے آبائی گاؤں کے بارے میں اور اپنی ابتدائی تعلیم کے بارے میں بتائیں اپنے خاندان کے بارے میں بتائیں آپ کے کتنے بچے ہیں اور تھوڑا سا ہمیں اس کے بارے میں بتائیں پاسٹر جی تھینک یو سو مچ سب سے پہلے تو میں بشپ پالوس صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں موقع دیا تاکہ ہم آپ کے پلیٹ فارم پہ آئیں جی ایس ٹی وی پہ آ کے لوگوں کے لیے اچھی شیئرنگ کریں تاکہ لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہوں اس گواہی سے سو میں پاسٹر صاحب آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرا بچپن جو ہے وہ ہمارا گاؤں جو ہے بھائی گاؤں وہ ناروال ہے تو جی تو میں نے اسٹڈی بھی وہاں سے لی ہے ہم جب اسکول جاتے تھے اس کے بعد پھر ہمارا اسٹاف سے گاؤں تھوڑا سا دور ہے پھر ہم بس پر بیٹھ کر ناروال کالج آتے تھے ڈگری کالج ناروال سے میں نے ایف اے کیا اس کے بعد پھر ہم شفٹ ہو گئے اسلام آباد میں اور اسلام آباد میں کب شفٹ ہو گئے یہ پاسٹر جی تقریباً مجھے 30 سے 32 سال ہو گئے ہیں اسلام آباد میں شفٹ ہوئے اسٹڈی کے بعد مجھے ایک امبیسی میں جاب مل گئی میں جاب جب سٹارٹ کی تو ساتھ ساتھ میں پھر ہم چرچ بھی جاتے تھے اور بڑا شروع سے مجھے شوق ہے خدا ان کی خدمت کا لیکن خدا نے بھی شاید وقت نہیں تھا تو جب میں جاب کے ساتھ ساتھ خادموں کے ساتھ میری اٹیچمنٹ زیادہ ہوئی تو خدا نے پھر مجھے چنا تو خدا نے مجھے بلایا اور اس طرح سے پھر میری خدمت کا جو آغاز ہے وہ 2005 میں شروع ہوا 2005 سے اب تک آپ آنورڈ خداوند کی خدمت کر رہے ہیں جی تو 2005 میں میں اس میں تھوڑی سی گواہی اپنی شیئر کروں گا کہ خدا نے مجھے کیسے چنا 2005 میں ہم ایک کنونشن میں بھائی صاحب میں آپ کی طرف دوبارہ سے آتے ہیں اور آپ سے گواہی جو ہے وہ لیتے ہیں تو اس سے پہلے کہ آپ کی اور بات کو ہم سنیں خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آپ نے جتنی بھی بات کی اس سے ہم برکت پا رہے تو سسٹر جی آپ بتائیں آپ کا آبائی خاندان اور آبائی گاؤں کے بارے میں اپنے آباؤ جداد کے بارے میں تعلیم کے بارے میں
पास्टर जी ने एक बात मिस कर दी, अपनी फैमिली के बारे में नहीं बताया, तो काइंडली आप वो भी बताएं, कितने बच्चे हैं आपके? मस्तिनी, आप सबकी सलामती हो। मैं सबसे पहले अपने भाई बिशप पलूस की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें मौका बख्शा और अपने चैनल पे हमें दावत दी। प्रेज़ गॉड। मैं सियालकोट तलवाड़ा मुगला गाजीपुर की रहने वाली हूँ। अच्छा। मेरे दादा अबू में मेरा तल्लक कैथलिक खानदान से था, क्योंकि मेरे दादाजी बाबू थे और सियालकोट के वो पहले हेड मास्टर थे केसरदास। और मेरे इसके साथ फिर मेरे अबू ने काफी मशहूर नाम है। जी। मेरे दादा अबू थे वो, और सियालकोट के पहले हेड मास्टर वो थे। ठीक। तो हम लोग, मेरे बाबा भी यही है, उनके साथ हिदमत करते, बाबू रहमत उनका नाम है। हम छह बहने और चार भाई हैं, और मेरी पैदाइश के वक्त ही हमने उधर से ही तलीम हासिल की है जब बचपन में, और मैंने उधर से कॉलेज से एफ़ए किया। और इसके साथ साथ हम लोगों ने, जो मेरी मदर थी उसकी अटैचमेंट ज़्यादा खुदा के साथ थी, ये विरासत में मुझे ये खिदमत मिली हुई है। खुदा उनकी शुक्रगुजारी। और बचपन से मैं खुदा के साथ अटैचमेंट। सिस्टर जी, कितने साल हो गए आपकी शादी को? मेरी शादी को पूरे 25 साल हो गए। और हमारे तीन बच्चे हैं, दो बेटियां, एक बेटा, बड़ा बेटा और बेटी, ट्विंस है, और छोटी बेटी है। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। बहुत ही खूबसूरत खानदान है आपका, खुदावन आपके खानदान को और ज्यादा बरकत दे। तो हम आगे बढ़ते हैं और खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। पारी साहब, आप बड़े खूबसूरत लग रहे हैं, खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। तो पारी साहब, आप बताएं अपने अबाई इलाके के बारे में, बताएं इब्तदाई तालीम के बारे में, बताएं। थैंक्स गॉड, खुदावन ने हमें ये मौका दिया। मेरा नाम पास्टर जॉर्ज है और मैं बिलोंग करता हूँ चचा वतनी से, और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावन का और बिशप पालूस साहब का कि उन्होंने ये हमें मौका दिया कि हम इस टीवी चैनल पर आकर अपनी सारी जितनी भी खिदमत है उसको बयान करें, ताकि इसके वसीला से लोग बरकत पाएं। तो शुक्रगुजार हैं। तो मेरा अबाई जो गांव है वो चीचा वतनी है, और मैं एक चर्च में पैदा हुआ था। खुदावन का ये शुक्रगुजार हूँ, बहुत खुदावन का शुक्रगुजार हूँ इसलिए। और ये मेरे वालदैन की एक विश थी कि पास्टर बने या पायलट बनेगा, तो मेरी मामा जो हैं वो ज़्यादा इनकी कोशिश यही थी कि मेरा ये बेटा जो चर्च में पैदा हुआ, तो ये खुदावंद की मर्ज़ी है। तो मुख्तलफ फिर वो वजूहात की वजह से वहाँ तक नहीं पहुँच सके जब मैं पायलट बनूँ। लेकिन जब मैंने इब्तदाई तलीम, मैं भी नारवाल से ही हॉस्टल में मैंने इब्तदाई तलीम हासिल की, और फिर हम यहाँ इस्लामाबाद में शिफ्ट हो गए। तो यहाँ तकरीबन मुझे कोई 40 साल हो गए इस्लामाबाद में रहते हुए। अच्छा, 44 साल से इधर है। जी हाँ। प्रेज़ गॉड। तो यहाँ पर भी मैंने फिर आके अपने वो बाकी जो तलीम है, फैमिली के बारे में पाई डबल एम ए किया मैंने। मेरी फैमिली जो है, मेरे पांच बच्चे हैं माशाल्लाह। प्रेज़ गॉड। उनका शुक्र है कि खुदावन ने मुझे इतनी बरकत दी है। आमीन आमीन। और मेरी दो बेटियाँ जो वो मैरिड हैं, और जो तीन बच्चे हैं वो भी स्टिल स्टडी कर रहे हैं। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावन का बहुत शुक्र है इस आमीन आमीन। तो आप बता रहे हैं आपने डबल एमए किया। जी शुक्र, क्या बात है। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। और नाजरीन, मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूँ और इस बात को आगे बढ़ाता हूँ कि फील्ड के अंदर हमें बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत है, इसलिए कि एक पढ़ा लिखा ही खादम जो है वो अच्छी तालीम और अच्छे तरीके से लोगों को गाइड कर सकता है, सिखा सकता है। तो मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूं बारी साहब, आपने एक ज़बरदस्त और एक आला तालीम हासिल की और उसके बाद अपने आप को खुदावन की खिदमत के लिए पेश किया। थैंक यू वेरी मच। हमारे दरमियान मौजूद हैं एल्डर जुवेद। एल्डर जुवेद, मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूँ काफ़ी देर के बाद आपको देखा है, तो अपनी खिदमत के बारे में बताएँ। इससे पहले खिदमत के बारे में बताएं, अपने अबाई ख़ानदान के बारे में बताएं, घराने के बारे में बताएं, इलाके के बारे में बताएं। मसीह पे सबको सलाम। मैं शुक्रगुजारी करता हूं बिशप पलूस के लिए कि जिन्होंने हमें दावत दी कि हम खुदा की हजूरी में आकर अपनी गवाही को शेयर कर सके, अपनी बातों को कर सके, ताकि हम लोगों के लिए बाई से बरकत बन सके। और मैं बिलोंग करता हूँ नारोवाल से। ठीक। 78 में हम इस्लामाबाद आए थे, और अभी खुदा उनका शुक्र है कि खुदा ने हमें बरकत दी है। मेरे तीन बेटे और तीन बेटियां थी, एक खुदा में सो गई है, और तीन पांच के पांच बच्चे ही खुदा में हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। कलाम खुदा में लिखा है कि तू मान ला तो तेरा घराना निजात पाए। आमें, आमें, मेरा पूरा घराना जो है वो निजात का वारिस है।
آمین. خداون کی شکر گزاری کرتے ہیں. ایلڈ صاحب نے بڑی زبردست بات کی ہے, تو ایمان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. اگر آج آپ کا خاندان, ناظرین آپ سن رہے ہیں اس بات کو, نجات یافتہ نہیں ہے, تو آج آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ بھی ایمان لائیں تاکہ آپ کا خاندان نجات پائے. تو آج ہمارے درمیان زیادہ تر لوگ تو ناروال سے ہی ہیں, تو سسٹر جی مجھے لگتا ہے سسٹر خالدہ بھی ناروال سے ہی ہیں. تو سسٹر خالدہ آپ اپنے بارے میں بتائیں, آپ کس گاؤں سے بلانگ کرتی ہیں اور اپنے خاندان کے بارے میں بتائیں. مسیح یسوع کے جلالی نام میں میری طرف سب کو سلام. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں پہلے کہ آج دے دن کے لیے, آج دے وقت کے لیے جو خداوند نے ہماری زندگیوں کے لیے آج دا موقع دیا. اور بشپ پلوس کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں بلایا, دعوت دی تاکہ ان کے ساتھ ہم مل بیٹھ کر اور اچھے بول سکیں. آمین. ہم شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے. اور میرا گاؤں قلعہ کالر ہے. ٹھیک. ہاں جی, ناروال کے ساتھ ہی ناروال کے اندر ہی ہے. تو آج سارے لوگ ہمارے ساتھ ناروال سے ہیں. میں قلعہ کالر کی ہوں. شکر گزاری کرتے ہیں ناروال کے لیے. شکر گزاری کرتے ہیں. اور میری شادی ادھر ہی ہے اسلام آباد میں. ٹھیک. نیول میں. جی جی جی. تے خداوند کی شکر گزاری ہے. بچوں کے بارے میں بتا دیتا ہے ایلڈر صاحب نے. آمین آمین. تھینک یو ویری مچ. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. ناظرین میرا ایمان ہے کہ آپ نے جو ہمارے آج کے مہمان ہیں انہوں نے جو اپنا تعارف بتایا اس کے وسیلہ سے بھی آپ نے برکت پائی ہوگی. تو پاسٹر عزیز میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ نے کب اور کیسے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا, وہ کیا ہوا تھا, کیسا وہ لمحے تھے, کیا آپ کی زندگی کے اندر ہوا کہ آپ یسوع مسیح میں آگے, اپنی گواہی شیئر کریں ہمارے ساتھ. پاسٹر جی بڑا ویری انٹرسٹنگ سوال آپ نے پوچھ لیا ہے. تو شروع میں ہی ہم جب پیدا ہوئے تو ہم تھوڑا سا بڑے ہوئے تو یسوع مسیح میں ہم نے زندگی کو دیکھا اور بسر کیا ہے. ہمارے ماں باپ بھی خدا ان کا شکر ہو کہ وہ بھی مسیح میں تھے. اور پھر جو ہی ہم تھوڑا سا اسٹڈی میں بڑے ہوتے گئے اور خدا کی محبت میں بھی ہم بڑھتے گئے تو خدا ان کی شکر گزاری ہے. اور اس وقت اتنا تجربہ نہیں تھا جی اسٹڈی میں جب ہم سکول جاتے کالج جاتے تھے, لیکن بعد میں 2005 میں مجھے اس کا بہت اچھے سے ایکسپیرینس ہوا. ٹھیک. ایک کنونشن تھی 2005 میں جس میں ہمارے بردر پاسٹر آرف بٹی ہیں وہ ورشپ کر رہے تھے, اور جب وہ ورشپ کر رہے تھے تو میں بھی اس میں شامل تھا. تو ورشپ کے دوران ہی خدا ان کا روح کس مجھ پر نازل ہوا اور خدا کے روح نے مجھے چھوا, ٹچ کیا. آمین. اور مجھے بہت فیل ہوا کہ خدا کا پاک روح مجھے چھو رہا ہے. اور اچانک سے مجھ پر تھوڑی سی میں نے دیکھا کہ روشنی ہے جی. تو میری آنکھیں بند تھی اور میں دعا کر رہا تھا اور میرے آنسو سو کر جاری ہو گئے. تو میں نے خدا ان کو اسی دن ہی اقرار کر لیا کہ آج کے بعد خدا ان پورے طور پر یہ زندگی تیری ہے کیونکہ یہ زندگی تو نے دی ہے. اور اس طرح پھر خدا ان کا جب روح القدس مجھ پر نازل ہوا تو اس میں میری زندگی جو ہے وہ تبدیل ہو گئی اور میں نے پورے طور پر اپنے آپ کو خدا ان کو دے دیا. اور اسی کے بعد پھر خدا ان کا شکر پاسٹر جی کہ خدا نے مجھے اپنے چلال کے لیے استعمال کیا. اس کے بعد پھر میں نے اسٹڈی لی. آمین. کہاں سے اسٹڈی لی آپ نے؟ جی پہلے تو میں نے بس جی سرگودا تھیولوجیکل سے. ٹھیک. تو اس کے بعد پھر میں نے ہمارے راولپنڈی میں ایک بڑا زبردست انسٹیٹیوٹ ہے ہمارا جی, وہاں سے پھر میں نے اسٹڈی لی. تو اب خدا ان کا شکر ہے کہ 2005 سے خدا مجھے استعمال کر رہے ہیں اپنے چلال کے لیے. اب میری خدمت جو ہے وہ بھی G81 میں ہے اور راولپنڈی میں بھی ہے. تو اس کے ساتھ راولپنڈی میں کس علاقے میں کر رہے ہیں؟ جی راولپنڈی میں یہ ڈوک چودھری ایک نام ہے سکیم 3 میں, شاید آپ نے دیکھا ہو. بالکل. تو وہاں پر بھی کچھ خاندان ہے, وہاں پر بھی میں جاتا ہوں اور خدا ان کی خدمت کرتا ہوں. اور میرے ساتھ خدا نے ایک خوبصورت ٹیم بھی دے رکھی ہے جو میرے شانہ بشانہ پاسٹر جی میرے خاندان میں میری مسز میرے بچے بھی میرے ساتھ ہیں. اور پھر میری ٹیم جو ہے ان کے جو بچے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں اور میری ٹیم بھی, ہم سب مل کر خدا یسوع مسیح کا کام کر رہے ہیں. پریز گاڈ. جیسا ایلڈر صاحب بتا رہے تھے کہ پورے خاندان کے ساتھ مل کر خداوند کی. تو بڑا اچھا انہوں نے ایک حوالہ کوٹ کیا تھا کہ تو نجات
تو ایمان لا تو ایمان لا جی تو پھر تیرا گھرانا نجات پائے نجات پائے گا پریز گاڈ ہاں جی تو بڑا اچھا ہے اس میں کہ جب ہم نجات یافتہ ہوتے ہیں تو پھر ہمارے بچے بھی آگے نجات یافتہ ہوتے ہیں پر سب میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں جی دیکھیں اگر آپ خداون کی خدمت کریں تو بہت ضروری ہے آپ کے بچے بھی آپ کے ساتھ مل کر خداون کی خدمت کریں سسٹر جی آپ کے ساتھ مل کر خدمت کریں نہیں تو خدمت کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے تو ہم خداون کی شکر گزاری کرتے ہیں ایل صاحب کے لیے اور آپ کی ساری ٹیم کے لیے جو سارے مل کر جو ہیں وہ خدمت کر رہے ہیں خداون کی تو آپ اپنی بات کو کنٹینیو رکھیں تو پھر کیا ہوا کیسے جو ہے خداون نے آپ کو اپنے جلال کے لیے بڑھاتا چلا گیا اور جی کیسے آپ آگے بڑھے پرشب جب خدا نے مجھے چنا جی جب خدا نے مجھے بلایا مجھے آواز دی تو میں اس میں بہت دل لگی سے میری دلچسپی تھی کہ میں بائبل کو اچھے طریقے سے ریڈ کروں پڑھوں جی اور سیکھوں تو پھر میں نے اس کو سیکھنا شروع کیا استادوں سے سیکھنا شروع کیا اور خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ پھر ہم نے اس کو سیکھا مختلف استادوں سے سیکھا تو بڑا اچھا لگا اور سچائی سے لکھا ہے سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی تو جب ہم نے خدا ان کو قبول کیا تو اس کی سچائی ہمارے جب اندر آ گئی تو سچائی نے پھر آگے ہمیں استعمال کیا اپنے خداوند کے جلال کے لیے تو یہ شکر گزاری خداوند کی اس کے ساتھ ساتھ پاسٹر جی میں ایک بات اور کرنا چاہوں گا کہ ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ ساتھ پھر جسمانی تعلیم میں اور پھر روحانی تعلیم دونوں میں ہی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں تو میں تھوڑا سا تعارف ان کا بھی کرانا چاہتا ہوں جی جی ضرور ضرور ہماری جو بڑے دونوں بیٹا اور بیٹی ہے وہ ٹوینس ہیں اچھا شکر ہے خدا ہاں جی خدا ان کی شکر گزاری ہے بیٹی جو ہے وہ اس نے نرسنگ کی ہے اب وہ پوسٹ آرنگ کے لیے کورس کر رہی ہے اور جو بیٹا ہے اس نے او ٹی کا کورس کیا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے خدا ان کی شکر گزاری تو چھوٹی بیٹی جس کا نام ایسل ہے وہ بھی ایف ایس سی کے بعد اب وہ نرسنگ کی طرف اس کا بھی رجحان ہے لیکن ساتھ ساتھ میں ہم سب مل کر خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کی شکر گزاری کرتا ہوں آمین آمین آپ کی خوبصورت گواہی کے لیے ہم خداون کی شکر گزاری کرتے ہیں ناظرین میرا ایمان ہے پاری صاحب نے جو ہمارے ساتھ اپنی گواہی شیئر کی ہے اس کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی ہے اور میں اس بات کو ضرور آپ تک شیئر کرنا چاہتا ہوں تو ایمان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا یہ بہت ضروری ہے کہ پورا پورا خاندان خداوند کے پاس آئے اور خداوند کے نام کو جلال دے تو سسٹر جی آپ بتائیں آپ کا کب انکاؤنٹر خداوند کے ساتھ ہوا آپ کب جو ہیں وہ یسوع مسیح کی شاگرد بنی ڈسائپل آف کرائسٹ بنی تو کائنڈلی ہمیں اور ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں پاسٹر جی میں جب اپنی ماما کے ساتھ ساتھ جاتی تھی خدمت کے لیے اس ٹائم تو ہم ڈور ٹو ڈور گروسری پڑھنے جاتے تھے ٹھیک تو بڑی سسٹر جو تھی وہ کوئر لیڈر تھی آمین پرستش میں بھی میں نے ان کے ساتھ سیکھنا شروع کیا اور اسی طرح خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ ہم نے جتنے بھی گھرانے دیکھے ہیں وہ ہمارے ساتھ متفق ہے اور اپنے بھائی ایلڈر جوید کی شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں بیسمنٹ دے رکھا ہے اپنی بہن حالدہ کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں ہم سب مل جل کر خدمت کر رہے ہیں ہمارے پاسٹر جی جارج ان کی بیٹی اور میری بیٹی دونوں سنڈے اسکول چلاتی ہیں اور انہوں نے بہت اچھے طریقے سے بچوں کو ایتے سکھائی پرستش سکھائی اور اسی طرح ہمارا گھرانہ خداوند کے ساتھ جو نا متفق ہے اور ہماری ٹیم بہت اچھی ہے ہم اپنی ٹیم کے ساتھ مل جل کر کام کرتے ہیں آپ نے بپتسمہ کب لیا یہ بہت بڑی گواہی ہے میری جی یہ خداوند کا شکر ہے یہ یسوع کا جلال ہے آمین آمین میں جب 2003 میں جب مجھے گلے کی پرابلم ہوئی تھی تو پہلے مجھے کہتے تھے ان کو ٹانسز ہے ٹھیک ہے تو میری بڑی سسٹر وہ ہیڈ نرس تھی پشاور میں تو وہ ان کے پاس گئے آپریشن کے لیے انہوں نے مجھے بلایا تو اسی دوران جب انہوں نے میرے وہ کیا لیزر لائٹ سے وہ ٹانسز کو ریموو کر رہے تھے تو اس ٹائم انہوں نے کہا نہیں ان کو تو تھائرائڈ ہے ٹھیک ہے تھائرائڈ یہ 2.5 سال کے بعد پھر دوبارہ میری سسٹر نے میرا آپریشن کروایا اور جب میرا آپریشن ہوا تو انہوں نے کہا کہ یہ 3 ماہ تک زندہ رہے گی کیونکہ یہ نہیں بچ سکتی اچھا ڈاکٹرز نے بتا دیا کہ 3 مہینے ٹھیک اس کے بعد میں بہت پریشان تھی میرے بچے 3 تھے بیٹی چھوٹی 8 ماہ کی تھی جب میرا آپریشن ہوا تھا تو نڈال بھی تھی پھر بھی میں نے خداوند کی شکر گزاری کی ہر حال میں
और वो एक टेस्ट होता है आयोडीन का, ठीक है, वो कमरे में बांध के करते हैं। तो बच्चे मेरे बनोई ले गए थे और मेरे हस्बैंड मेरे साथ थे, और इन्होंने भी बहुत मुश्किल से मुझे अपने आप से जुदा के, मेरी सिस्टर ने, मेरे बनोई ने और मेरे हस्बैंड ने जी। तो उस वक्त यानी कि मेरा, मुझे ये था कि मैं वापस नहीं आऊंगी, ठीक, बच्चे भी जुदा हो गए, लेकिन खुदा का शुक्र खुदा ने मेरे साथ था। आमें, आमें, पहले आमें, मैंने पहली रात मैंने रो रो के फिर मैंने दवा की, तो दूसरी रात मेरी सिस्टर आ गई, ठीक, वो ड्रॉप ऐसे थे कि मर्द जो और सामने आएगा तो वो नहीं बन सकता, बाप नहीं बन सकता जो को लेडी, वो जरा सी में ऐसे थे, ठीक, लेकिन सिस्टर मेरी से बर्दाश्त नहीं, क्योंकि वो इतने बड़े खानदान की थी और उसने मुझे गले लगाया, तसल्ली दी, तो उस तसल्ली से मुझे बड़ी तकवीयत मिली। और हमारी बहन शैन हमारे साथ एक फरिश्ते का रूप उसने दिया था जी। तो उस रात मैं दुआ करते करते रोते रोते सोई हूँ, तो खुदावंद का जलाल मुझे ज़ाहिर हुआ, इतना नूर चमका तो मेरा सारा कमरा रोशन हो गया। आमीन, हालेलुया। तो मैंने कहा खुदावंद मैं तेरे पास आना चाहती हूँ, मैंने ऐसे कहा, मुझे बुलंदी पे बुला। तो खुदावंद का मुझे ये जवाब मिला, बुलंदी नहीं चाहिए तू खुद है, क्योंकि मेरे नाम का मीनिंग ये था। बिल्कुल बिल्कुल। तो बिल्कुल। इसके बाद तीसरी रात में मुझे शिफा मिल गई, प्रेज गॉड, हालेलुया। और इसके बाद हम लोगों ने गवाही शेयर की और आज मुझे 17 साल हो गए हैं कि मैं आपके हुजूर मौजूद बैठी हूँ। आमीन। और हम दोनों ने खुदावंद ने आपकी जिंदगी में मौजजा किया, उसके बाद फिर आपने अपनी जिंदगी खुदावंद को, मैं जितनी भी शुक्रगुजारी करूँ कम है। और हम दोनों ने इकट्ठा बपतिस्मा लिया। आमीन। अच्छा। उसी साल में 2005 की बात है ये, खुदावंद की शुक्र। और अब मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, हम तीन बहनें जो सुबह उठ के 5 बजे चर्च लगाती हैं, बहन परवीन, बहन खालदर, मैं, और हम अपने सब टीम के लिए, अपने खादमों दीन के लिए, अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआगो हैं। इसी तरह हम एक दूसरे के लिए दुआ के साथ शिफायत करते हैं। आमें, आमें, आमें। और हमने अपने भाई बिशप पालूस साहब का बहुत शुक्र गुजार है, हम इन्हें अपनी दुआ में याद रखते हैं। शुक्रिया। तो ये आज यसू का जलाल है कि आज हम इधर बैठे हैं। इसके साथ मैं एक और बात करना चाहूंगा कि बड़ी अच्छी बात मेरी बेगम ने की है जी, तो मुझे इस बात की बहुत ज्यादा खुशी भी है। आमें। कि मेरा खादिम बनने में बहुत ज्यादा हाथ जो है वो मेरी मिसेज का भी है। प्रेज गॉड। क्योंकि जब मैं काम से आता था तो इनकी कोशिश होती थी कि हम जो हमारे साथ चर्च था जी, वो शाम में भी चर्च में इबादत होती थी, ठीक। तो मैं जब आता था तो इनकी कोशिश होती थी कि हम बच्चों समेत चर्च जाएं, तो मुझे मोहब्बत थी शुरू से ही खुदा उनसे, लेकिन चर्च जाने में थोड़ा सा ना मैं वो कर लेता था, थोड़ी डिले कर देता था, देरी कर देता था। तो फिर मैंने एक दिन सोचा कि ये मोहब्बत जो है ये यीशु मसीह में काफी नहीं है, हमें पूरे दिल से खुदा उनके हुजूर जाने की जरूरत है। तो जब फिर खुदा उनका शुक्र है, जब हमने पूरे दिल से हमने फैसला किया कि हमने अपना आप यीशु को देना है, तो यीशु मसीह ने हमारे ऊपर बहुत ज्यादा रहम किया, फजल किया, और फिर हमें एक खूबसूरत घराना बनाकर अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। हालेलुया। नाज़रीन, मेरा ईमान है इन गवाहियों के वसीला से आप बरकत पा रहे हैं, और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। सिस्टर ने कहा हम सुबह 5 बजे उठकर सारी बहनें मिलकर जो है वो शिफायत करते हैं, दुआ करते हैं। यकीनन हमें ऐसी बहनों की ज़रूरत है, चर्च को, क्रिश्चियन कम्युनिटी को इस वक्त ज़रूरत है ऐसी शिफायत करने वाली बहनों की। तो अगर आप भी इस बात को सुन रही हैं या देख रहे हैं, तो मैं आपको इनक्रेज करना चाहता हूँ, लाजमी अपनी कौम के लिए, अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए, अपने लीडर्स के लिए, पासवानों के लिए दुआ किया करें, ताकि खुदावन अपने कभी हाथ को हमारे मुल्क पर और अपने लोगों पर बढ़ाए रखे। आमीन। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। पारी साहब, हम आपके बारे में भी जानना चाहते हैं कि आप कैसे डिसाइपल ऑफ क्राइस्ट हुए, कैसे आपने यीशु मसीह को कबूल किया, क्या हुआ था कि आप यीशु मसीह में आ गए। खुदा उनका शुक्र है कि जैसे मैंने पहले बताया कि मेरी पैदाइश जो है वो एक चर्च में, चर्च में हुई, जी, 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 चर्च है वहाँ पर हुई, क्योंकि मेरी वालदा के साथ को हादसा हो गया था जी, को जिसकी वजह से मेरी पैदाइश वक्त से पहले हुई, ठीक। तो वहाँ पर जो पास्टर्स थे उन्होंने मेरी देखभाल की, मेरी वालदा उस टाइम बीमार थी, तो उसके बाद मुझे डबल निमोनिया हो गया जी उसी दौरान में, तो हम एबटाबाद शिफ्ट हो गए।
تو وہاں پر کے فارنر ڈاکٹرز تھے جی, انہوں نے کہا یہ بچہ مشکل سے بچے گا لیکن اگر خداوند زندگی دے تو یہ کامیاب ہو جائے گا. آمین. تو خداوند کا شکر ہے کہ آج آپ کے درمیان میں بیٹھا ہوں. تو اس کے بعد اسٹڈی جاری رہی ہاسٹل میں, میرے والدین نے ہمیں شفٹ کیا, ہم ہاسٹل میں اسٹڈی کی ناروال میں, اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا جی. اور جس کے بعد ہم یہاں اسلام آباد میں شفٹ ہوئے, میں, میری والدہ اور میرے والد صاحب اور جی. دونوں بھائی جو بڑے ہیں وہ ناروال میں ہی اس ٹائم تھے, لیکن میں اپنی والدہ کے ساتھ یہاں پر آ گیا جی. تو یہاں پر میں نے جب اسٹڈی اپنی یہ کمپلیٹ کر رہا تھا تو والد صاحب کبھی کہتے اس کو آرمی میں لے کے جائیں جی. کبھی کہتے نہیں اس کو ہم نے ایئر فورس میں بھیجنا ہے, لیکن خداوند کی مرضی کچھ اور ہے جی. اسی دوران میں میرا ایکسیڈنٹ ہوا, میں بچ گیا, خداوند کا شکر ہے. جب میرا مجھے 7 سال پہلے جی. میری پوری باڈی پیرالائز ہو گئی. او مائی گاڈ. وہاں پر میں, یہ کے آر ایل ہاسپٹل ہے, تو وہاں میں بیڈ پر تھا جی. آپ کو پتا ہمارا کلچر کس طرح کا ہے, لوگ جی, باتیں کرتے ہیں بالکل, ہاں اس کو کسی گناہ کی سزا ملی ہوگی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا ہوگا, لوگ ایسے کہتے ہیں. تو یہ باتیں ساری میں سنتا تھا. میری والدہ بہت پریشان ہوتی تھی جب ہاسپٹل میں ملنے آتی تھی, تو مجھے کہتی بیٹا میں نے تو سوچا تھا آپ کو پاسٹر بنانا ہے, لیکن ابھی ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ آپ, باڈی آپ کی موو نہیں کر رہی ہے جی, تو آپ تو بیڈ پہ رہے ہو گئے. تو میں نے کہا خداوند اگر آپ نے مجھے چنا ہوا ہے پریز گاڈ, تو مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کرو گے. ہسپتال کے اندر ہاسپٹل میں بیڈ پر تھا یہ ٹھیک. تو میں نے اپنی مسز کو کہا مجھے آپ بائبل لا دیں, میں بیڈ پر ہوں, تو اگر خداوند نے زندگی دینی ہے تو مجھے اٹھا کھڑا کریں گے. آمین آمین. خداوند کا جلال ظاہر ہوا اور میں نے وہاں پر 29 ڈے میں ہاسپٹل میں رہا ہوں جی. میں نے 2 دفعہ بائبل کمپلیٹ کی پڑھی, پھر میرے انہی ڈیز میں او پریز گاڈ 29 ڈیز میں میں نے, اور جو ڈاکٹرز تھے وہ کہتے ہیں آپ کو نیند نہیں آتی, میں نے کہا مجھے نیند نہیں آ رہی, تو میں بائبل پڑھتا ہوں. آپ بائبل میں کھو گئے پوری طرح سے؟ پوری طرح سے کھو گیا. پریز گاڈ, خداوند کا شکر ہے کہ مجھے پہلے, میں کبھی چرچ جانا کبھی نہ جانا, یعنی کہ سال میں سمجھنے 2 دفعہ ہی چرچ جانا ہوتا تھا جی جی. لیکن جب یہ حادثہ ہوا میرے ساتھ, میری پوری باڈی پیرالائز تھی, جب میں دوبارہ خداوند نے مجھے صحت دی, خداوند سے میں نے کہا خداوند اگر میری کوئی بات, کوئی میرا ایسا عمل, کوئی میرا کام جی تیری نظر میں اچھا ہے, تو مجھے اپنے قدموں پر اپنے گھر جانا ہے. پریز گاڈ آمین آمین. خداوند نے میری وہ بات قبول کی. پریز گاڈ پریز گاڈ. تو میں اپنے قدموں پر صاحب یہاں پر آپ کو پوز کرنا چاہتا ہوں. ناظرین, خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. پاری صاحب ابھی شیئر کر رہے تھے کہ وہ ہاسپٹل کے اندر بیماری کے بستر میں اور وہاں پر دعا کر رہے تھے اور بائبل پڑھ رہے تھے کہ خداوند مجھے شفا دے, مجھے صحت دے, زندگی دے. اگر آج آپ بھی اپنے گھر کے اندر کسی بیماری کے اندر ہیں, کسی پریشانی کے اندر ہیں, اگر آپ ہاسپٹل میں دیکھ رہے ہیں, تو میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں, یسوع مسیح موجود ہے, آپ کو بھی شفا دینا چاہتے ہیں, آپ بھی اپنی زندگی خداوند کو دینے کا اعلان کریں. کسی پادری نے نہیں انہیں کہا کہ آپ دعا کروائیں, یا پاسٹر جی نے دعا نہیں کی ہے, انہوں نے خود سے ہی اپنے آپ کو پیش کیا. تو میں ناظرین آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اگر آپ اپنے گھر کے اندر یا کسی ہاسپٹل میں ہیں اور اسی طرح کی بیماری کے اندر ہیں, تو یسوع زندہ ہے اور یسوع بڑے بڑے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آپ اپنی زندگی یسوع کو دینے کا اعلان کریں, آپ کی زندگی کو یسوع شفا دے گا. پریز گاڈ. تو آپ کنٹینیو کریں اپنی بات کو. تو وہاں پر میں نے 2 دفعہ بائبل کو کمپلیٹ کیا جی, اسٹڈی کیا سارا. جب میں ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا, تو مجھے بھیجا گیا وکٹوریا ہاسپٹل میں جی, بہاولپور میں. بہاولپور, کیونکہ میرا علاج یہاں پر اب ختم ہو گیا تھا, کیونکہ میرے جو برین کی ایک نس ہے وہ دب گئی ہے. ٹھیک. کیونکہ میرا یہ بھی ایک گواہی ہے کہ میں نے 2 ڈاکوؤں کو پکڑا تھا اور انہوں نے مجھے فائر مارا, اور خدا کا شکر فائر نہیں لگا, لیکن پسٹل کا جو بٹ ہے وہ میرے سر پہ مارا, تو اس کی وجہ سے ساری یہ پرابلمز آ گئی تھی. ٹھیک. تو خدا کا شکر ہے وہاں پر بھی, جب وکٹوریا ہاسپٹل میں, تو وہاں سے میں کمپلیٹ ہوا میرا سارا ٹریٹمنٹ. تو جب میں واپس آیا, تو وہاں پر میرے ریلیٹیوز ہیں, وہ پاسٹرز ہیں. ٹھیک. میں نے ان کو کہا مجھے ایڈمیشن لینا ہے, سیمنری کرنی ہے, تو وہ کہتے ہیں اچھا جی کروا دیں گے, یہ ہو جائے گا, وہاں جائیں گے, فلاں جگہ جائیں گے. جی جی جی. ٹائم نہیں دے رہے تھے مجھے, لیکن میرے دل میں تھا کہ خداوند نے اگر مجھے یہ زندگی دے دی ہے, تو میں نے اس کے جلال کے لیے خود کو پیش کرنا ہے. پریز گاڈ. ہللویا. تو میں جب واپس اپنے گھر اسلام آباد آیا ہوں,
तो मेरी जो छोटी बेटी हैं वो सेमिनरी कर रही थी जी, तो उन्होंने कहा डैडा आप सेमिनरी करें आके देखें। मैंने कहा नहीं, मैंने बहुत सारी जगहों पे चेक किया, मुझे वो नहीं पसंद नहीं आ रहा कुछ भी। कहते डैडे आप आए तो सही एक दफ़ा, ठीक क्लास तो एक दफ़ा ले लें। तो बस उस टाइम से फिर मैंने, आपने फिर सेमिनरी कहाँ से की है सेमिनरी? मैंने नॉर्थ वेस्टर्न सरगोधा। अच्छा, सरगोधा से ही किया आपने? वहाँ से मैंने बीटीएच किया हुआ है, खुदावंद का शुक्र है, और उसके आगे मैं अभी स्टडी जारी है मेरी, खुदावंद का शुक्र है, खुदावंद के शुक्रगुजार। तो वहाँ पर मैंने स्टडी कंप्लीट की, वहाँ पर भी मुझसे ये क्वेश्चन किया गया आप किस तरह आए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ गवाही देते हैं जी मुझे जी फलां पास्टर साहब ने फोर्स किया स्टडी कर लें जी, लेकिन मैंने कहा जी मुझे खुदावंद ने भेजा है। हाँ मैं तो खुदावंद के जलाल की है मैं यहाँ पर आया हूँ, खुदावंद ने मुझे चुना हुआ। पारी साहब मैं यहाँ पर एक बात ऐड करना चाहता हूँ, बाज़ दफ़ा लोग शिफा ले लेते हैं और जब वो बीमारी के बिस्तर में होते हैं ना बड़े वादे करते हैं, खुदावंद मैं ये करूँगा ये करूँगा, लेकिन जब वो ठीक हो जाते हैं तो वो भूल जाते हैं, छोड़ देते हैं। ठीक है, लेकिन बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन मुझे खुदावंद ने जब तंदुरुस्ती दी जी, अपने कदमों पर मैं चलना शुरू हो गया, आमीन, तो मेरे दिल में था भी खुदावंद ने मुझे अब जिंदगी दी है तो मैंने उसके लिए इस्तेमाल करना है। प्रेज गॉड, आमीन। मैं भी भूल सकता था, बिल्कुल बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, सेमिनरी भी स्टार्ट नहीं की थी, लेकिन खुदावंद ने जब चुना हुआ है तो उसके जलाल के लिए इस्तेमाल करना जरूरी था। प्रेज गॉड। तो यहाँ पर मैंने अपनी स्टडी कंप्लीट की नॉर्थ वेस्टर्न से ही, आमीन, बीटीएच की है, अभी स्टिल जारी है, आमीन, खुदावंद का ये शुक्र है। और मेरी एक बेटी जो है बड़ी वाली, उन्होंने भी ओटी किया हुआ है, तो अच्छा, लेकिन उनके घरेलू को मजबूरियां, उन्होंने फिर वो उसको कंटिन्यू नहीं कंटिन्यू किया, लेकिन मैं उसको फोर्स करता रहता हूँ कि आप इसको जारी रखें ताकि हम दोनों बाप बेटी मिलकर खुदा उनके जलाल खुदा उनके शुक्रगुजार अपनी खिदमत को जारी रख सकें। आमीन, आमीन। तो यहाँ पर मैं कैल्वरी क्राइस्ट मिनिस्ट्री के साथ अटैच हूँ, चर्च में खिदमत कर रहा हूँ पादरी साहब के साथ मिलकर, जी पास्टर साहब के साथ हूँ मैं, तो खुदा उनका शुक्र है। और ये मुझे मौका खुदावन ने बख्शा कि मैं अपनी खिदमत को जारी रख सकूं, और ये यहाँ पर आज जो बैठे हुए हैं तो खुदावन का शुक्र है कि खुदावन ने बिशप पालूस साहब के दिल में ये बात डाली कि सारी जितने भी लोग हैं कॉलोनीज में जी8 में तो उस बात के लिए इकट्ठे हों कि जितने भी डिसिपल्स हैं खुदावन उनको इकट्ठा करता है कि डिसिपल जो जितने भी हैं खुदावन की खिदमत को आमीन जारी रखने के लिए मौका देता है। खुदावन का शुक्र। तो ये टीवी पर आने का हमारे लिए खास फ्रेज फजल है, खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। थैंक यू वेरी मच पारी साहब, आपकी ज़बरदस्त गवाही है और एक बाबरकत गवाही है, खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। एंड साहब हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं, आप भी अपनी गवाही शेयर करें, कैसे आप खुदावन में आए, कैसे आप खुदावन के डिसाइपल बने, शागिर्द बने, क्या हुआ था आपकी ज़िंदगी में? जी पर साहब शुक्रिया, मैं पर साहब मैं एक इंतहाई गरीब घराना था मेरा जी, और मेरी तालीम को नहीं, ठीक, लेकिन मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ कि 2003 में मैंने बपतिस्मा लिया पानी का। आमीन। पास्टर महबूब बट्टी थे पिंडी से जी, डोकलाई बक्स से जी जी, वो मेरे घर में अचानक आए थे, मेरी बेटी बीमार थी ठीक, और वो तानिया वो संडे स्कूल में जाती थी, तो वो उस दिन उधर नहीं गई हुई थी, तो वो सारे बच्चों को लेकर हमारे घर में आ गए जी, और उस वक्त मुझे कुछ पैंडस की भी सॉरी हरनी की प्रॉब्लम थी, मेरा वो भी सिलसिला चल रहा था ठीक है, और मुझे 103 बुखार था जिससे वो मेरे घर में आया ठीक, और 2003 दसवें महीने की 25 तारीख थी ठीक, और उन्होंने आगे कहा कि हमने बपतिस्मे के लिए जाना, उन्होंने हमें तालीम दी कि हमने बपतिस्मे के लिए सुबह जाना है ठीक, तो अगर चाहें तो आप हमारे साथ आ सकते हैं बपतिस्मे के लिए, लेकिन मेरी मिसेज तैयार हो गई, मैंने कहा नहीं, मैंने मुझे तो 103 बुखार है जी, तो सर्दी भी है, मैं कैसे जाऊँ, मैं कैसे जाऊँ, कैसे बपतिस्मा लूँ, कैसे बपतिस्मा लूँ जी। फिर उनके बैठे बैठे खुदा के रूह ने मेरे अंदर बात डाली कि मैं बपतिस्मा लूँ, जब मेरी मिसेज ले रही है तो मैं भी बपतिस्मा लूँ जी, और हमने एक ही दिन दसवें महीने की 25 तारीख को हमने एक ही दिन हमारे खानदान ने बपतिस्मा लिया, और एक ही दिन में दोनों ने बपतिस्मा लिया एक ही दिन, खुदावंद की शुक्र, और खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि जब मैंने खुदा के हजूर अपने गवाही अपनी बात को रखा, मैंने इनसे जब माफ़ी मांगी कि हो सकता है कि इंसान होते हुए ऐसी कोई बात होगी हो, आपका दिल दुखा हो, तो मुझे माफ़ कर दे, और जितने लोग थे वो सारे रोना शुरू हो गए ठीक, कि ये हकीकी गवाही है,
یہ حقیقی بات ہے خداوند کے بلانے کی. کیا بات, سارے لوگ, ایک فانر بھی تھا ہمارے ساتھ جنہوں نے میرے ساتھ بپتسمہ لیا جی, ساؤتھ افریقہ سے تھا, ٹھیک, اور وہ بھی رونا شروع ہو گیا کہ یہ حقیقی توبہ یہ ہے کہ ایک بیوی بی کے آگے وہ معافی مانگ رہا ہے, اور سارے لوگ رونا شروع ہو گئے, میرے بچے بھی اونچی اونچی رونا شروع ہو گئے معافی مانگ رہا. بہت بڑی بات ہے, لیکن خدا ان کی شکر گزاری ہے کہ خدا نے پھر دوسرے تیسرے دن میں نے جانا تھا ہاسپٹل میں جی, اپنے اپڈیٹ کر دیے, اور میں جب جانے لگا تو اس پر میں نے بچوں کو 300 روپیہ تھا ٹوٹلی میرے پاس جی, اور بچوں کو میں نے دیا کہ یہ آپ خدا کے حضور شکر گزاری کریں, پارشب کو میں نے کہا کہ میرے لیے دعا کریں جی کہ خدا مند مجھے اپنے جلال کے لیے شفا بخشے. اور جب میں ہاسپٹل میں ہفتے کو میرا آپریشن ہوا تھا جی, تو اتوار کو اس طرح میرے بیڈ جو جدھر تھا نا جی جی دروازے کے پاس ہی تھا جی, تو اتوار کو صبح تقریباً 10:30 کا ٹائم تھا جی جی, تو میرے پاس ایک فارنر خادم تھا حفشی, ٹھیک, وہ میرے پاس ادھر آ کے کھڑا ہو گیا, اس کے ساتھ ڈرائیور جو تھا وہ پاکستانی تھا, مسلم تھا جی, تو اس مسلم نے مجھے پوچھا کہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ مسیحی ہیں؟ پریز گاڈ. تو میں فوراً اٹھ کے بیٹھ گیا کیا میں مسیحی ہوں؟ پریز گاڈ. اس نے کہا کہ یہ فاطمہ چرچ سے نکلے ہیں, تو اس نے مجھے پوچھا کہ میں نے جو نزدیک ہاسپٹل ہے میں نے وہاں جانا ہے, مجھے خدا وہاں لے جانا چاہتا. پریز گاڈ. تو جب وہ کہتے ہیں کہ میں نے انہیں کہا کہ دو ہاسپٹل ہیں ادھر, ایک پمس ہے جی اور ایک نیول میں ہے, نیول میں آپ جا نہیں سکتے, ٹھیک. تو اس نے کہا کہ خادم نے کہا انہیں کہ جہاں آپ کہتے ہیں جا نہیں سکتے, میں نے وہاں ہی تو جانا ہے, او مجھے خدا نے بھیجا وہاں, ٹھیک. کہتے ہیں کہ ہم گیٹ سے اندر ہوئے ہیں تو ہمیں کسی نے روکا نہیں ہے, اور یہ سیدھا مجھے آپ کے بیڈ کے پاس آ کے انہوں نے کہا کہ ان سے پوچھو یہ مسیحی ہے. خداوند نے اپنے خادم کو آپ کے لیے بھیجا. ہاں جی, خداوند نے اپنے خادم کو میری بلیسنگ کے لیے بھیجا. پریز گاڈ, ہللویہ, ہللویہ. اور پھر یہ ہے کہ اس خادم نے میرے پہ دعا کی. میرے سامنے بیٹھ تھا وہ کسی اور مذہب سے تھا جی جی, اور ان کے لیے پھر انہوں نے دعا کی, پھر وہ واپس چلے گئے, ٹھیک. پھر میں گھر میں آیا ہوں, پھر اس سے 3 سال پہلے جی جی ایک میرے پہ میں نے گواہی کہاں دی ہوئی تھی, کسی کی ضمانت جی جی دی ہوئی تھی, ضمانت دی تھی, اور وہ 3 سال وہ بانڈ رہا کیس, ٹھیک. لیکن جب میں ٹھیک ہو کے ادھر سے آیا ہوں تو پھر میرے پہ اٹیک ہو گیا, وہ گواہی جو ہے سیشن جج نے مجھے بلا لیا, ٹھیک. اور میرے پاس 50,000 روپئے کی ضمانت میں نے دی ہوئی تھی, بندہ پیش نہیں ہوا تھا جی. اور اس کے بعد جو جن پا میرے پاس پیسے تو نہیں تھے جی, میرے ٹوٹل جیب میں 15 روپئے تھے, اور میں روزے میں تھا. اچھا, جب میں شیشن جاپ کے پاس سامنے پیش ہوا ہوں, روزے میں تھا کہ خداوند اگر تو نے مجھے بلایا ہے تو مجھے اندر نہیں جانا, جیل میں نہیں جانا, مجھے رہائی دے. اور جج سے جج نے مجھ سے پوچھا کہ ابھی آپ یا تو 50,000 روپیہ دیں یا وہ بندہ دے, تو یا وہ بندہ دے جی, تو یا آپ اندر جائیں. آپ ان باتوں میں کوئی بھی ڈسائڈ نہ بتا. بالکل بالکل. میں نے کہا اندر نہیں میں جانا چاہتا. وہ کہتے 50,000 روپیہ دو. پھر میں نے کہا سر میں باہر تھوڑی دیر کے لیے جا سکتا ہوں جی, جس بندے کو میں نے جس بدلے میں میں نے ضمانت دی ہے وہ بندہ باہر ہے. انہوں نے کہا نہیں جی آپ نہیں جا سکتے. پولیس والوں نے مجھے ریسٹ کر لیا, بٹھا لیا. ٹھیک ٹھیک. پھر پولیس جس پولیس والوں نے مجھے ریسٹ کیا تھا ان کو میں نے کہا کہ فلاں بندہ ہے باہر جی, ان کو بلاؤ. لیکن اس بندے کے پاس پورے پیسے نہیں ہوئے جی جی. انہوں نے 35,000 روپے, جج نے کہا نہیں 50 پورا چاہیے, ٹھیک. پھر یہ ہے کہ وہ جو پولیس والوں نے مجھے ریسٹ کیا تھا 6,000 روپیہ انہوں نے اس میں ڈال کے پورا کیا. وہ پولیس والے خلاصی ہو گئی جی, خلاصی ہو گئی. پھر پولیس والے کہتے ہیں کہ یار پہلا بندہ ہے جس میں پولیس والے جنہیں پیسے پولیس والے دے رہے ہیں جی, کیا پولیس والوں نے, کیا بات ہے, ہللویہ. اور یہ خدا کی شکر گزاری ہے, خداوند کی شکر گزاری کہ خدا نے ابلیس نے جتنے مرضی منصوبے کیے لیکن خدا نے ہمیں فتح دی. آمین آمین. کسی چیز کی کمی نہیں ہے, جو کچھ خدا سے میں نے مانگا ہے خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں. آمین آمین آمین. آج تک کسی چیز کی کمی نہیں, جس وقت خدا سے میں نے جو کچھ خداوند کا بات کی ہے خداوند نے پورا کیا. یہ خدا کی شکر گزاری. آمین. یہ خدا کی تمجید ہے اور خدا کے جلال ہی ہے. جلال میں ہم اسی طرح بڑھ رہے ہیں, خدا کے خیر میں ہم کام کر رہے ہیں, خداوند کا شکر. جتنا خدا ہم سے چاہتا ہے
خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آپ کی اس خوبصورت گواہی کے لیے. بہن خالدہ آپ بھی اپنی گواہی کو جو ہے وہ شیئر کریں کہ کیسے آپ خداوند میں. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. میری جو تانیہ بیٹی ہے وہ بات یہ کر رہے تھے ایڈر صاحب, وہ بیٹی تعلیم میں, میرے پاس بھی تعلیم نہیں ہے لیکن خداوند کی شکر گزاری ہے کہ تانیہ کے وسیلہ سے میں نے تعلیم کو حاصل کیا. پریز گاڈ. سسٹر جی میں یہاں پر آپ کو روکنا چاہوں گا, آپ کے پاس تعلیم نہیں ہے لیکن آپ کے پاس یسوع ہے. خداوند کی شکر گزاری, یسوع کا ہونا بہت ضروری ہے. خداوند کی شکر گزاری ہے. تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. مثلاً کے سکول جو بچے جاتے ہیں, یونیورسٹی جاتے ہیں, میں ادھر نہیں گئی لیکن میں نے تعلیمیں دوسری کی ہے, کیا کہتے ہیں, تعلیم بالغا میں نے کیا. جی جی, ادھر سے میں نے تعلیم حاصل کی. خداوند کی شکر, خداوند کی شکر گزاری ہے. میری بیٹی کی یہ خواہش ہے کہ میری امی کلام پڑھے اور پیش کرے. آمین. اور میں شکر گزاری کرتی ہوں. وہ گھر کے کام کرتی تھی اور مجھے کہتی امی آپ جاؤ, پریز گاڈ, آپ جاؤ, آپ بائبل سٹڈی پہ جاؤ, آمین, آپ کلاس لو جا کے. اور میں جاتی تھی, سیکھتی تھی اور خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں. بیٹے کے وسیلہ سے ہماری زندگیاں تبدیل ہوئی. آمین. ہم خداوند کے ساتھ لپٹے ہیں. خداوند کی شکر گزاری ہے کہ خداوند نے ہمیں ہر برکت سے نوازا ہے. خداوند کوئی بھی نعمت نہیں ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے. ہر نعمت سے خداوند نے ہمیں نوازا ہے. خداوند نے ہمیں اپنی روح سے بھرا ہے, برکت دی ہے, بلیس کی ہے. بچوں کے بچے دیکھے ہیں. خداوند کے کلام میں لکھا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو اپنے بچوں کے بچے دیکھے. آمین آمین. ہمارے دو بیٹے ہیں, ان کے دو کی شادی کی ہے اور ایک کے تین بیٹے ہیں, ایک کے دو بیٹیاں ہیں, ایک بیٹا ہے. خداوند کا شکر, خداوند کی شکر گزاری ہے. خداوند کا شکر کہ ہم اپنے بچوں کے بچے دیکھے ہیں. خداوند کا شکر. اور ہم خداوند کے ساتھ ہم لپٹے ہوئے ہیں. خداوند کے ساتھ وقت گزارتے ہیں, زیادہ وقت خدا کو دیتے ہیں. اور میں اس بات کے لیے شکر گزاری کرتی ہوں کہ جو خدا کا کلام ہے وہ ہماری زندگی میں چوٹ کرتا ہے, آمین, چوٹ لگاتا ہے. پریز گاڈ. خداوند کے کلام میں لکھا ہے 103 زبور میں, وہ اپنے کلام کو نازل فرما کر بیماریوں سے شفا دیتا ہے. آمین. بے شک ہلاک سے بچاتا ہے. ہللویا. جب ہم اس کے ساتھ رہیں گے, اس کے ساتھ روح اور سچائی کے ساتھ وقت گزاریں گے تو خداوند ہمیں بچاتا ہے. خداوند کی شکر گزاری. وہ ہمارے ساتھ رہتا ہے, وہ ہماری فکر کرتا ہے, ہمیں سنبھالتا ہے. پریز گاڈ. تھینک یو ویری مچ سسٹر جی. میں شکر گزاری کرتی ہوں. بہت سے وقت مجھے ملا اور میں نے میسج بھی دیا. آمین. خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں. میں اس بات پہ شکر گزاری کرتی ہوں کہ بیٹی کے وسیلہ سے میں نے تعلیم کو حاصل کی. آمین. خداوند کی شکر گزاری. تعلیم بالغ پڑھ کر تو میں آگے میسج دیتی ہوں. خداوند کا شکر ہے. جب بھی کبھی وقت ملتا ہے تو میں ضرور میسج دیتی ہوں. آمین. شکر گزاری ہے. بہت شکریہ سسٹر جی. میرا ایمان ہے اس خوبصورت گواہی کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو پایا. ایک بات میں یہاں پر کرنا چاہتا ہوں. سسٹر جی بھی اور ایل صاحب بھی بار بار ایک ہی بات کر رہے تھے, اپنی بیٹی کا نام لے رہے تھے. اور سسٹر جی نے کہا, میری بیٹی نے کہا میں گھر کا کام کرتی ہوں, آپ کلام سیکھیں, آپ سیکھیں. تو جتنی بھی آج نوجوان بہنیں اور بیٹیاں دیکھ رہی ہیں, میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ کے والدین کسی بھی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر سکیں تو آپ ان کی ڈھال بن سکتی ہیں, آپ ان کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں. اگر ان کی بیٹی تانیہ ان کے لیے یہ سب کچھ کر سکتی ہے اور آج یہ خداوند کے گھر کے اندر خدا کا کلام پیش کرتی ہیں تو آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں. تو میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں, میری جتنی بھی بیٹیاں اور بہنیں پڑھی لکھی ہیں, آپ اپنے والدین کو انکریج کیا کریں, سکھایا کریں اور ضرور موٹیویٹ کریں تاکہ آپ کے والدین جو ہیں وہ بھی ایک پڑھے لکھے اور خدا کم از کم خدا کا کلام پڑھ سکیں اور جان سکیں. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. پاسٹر جی آخر میں ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایک چھوٹا سا میسج جو ہے وہ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہم سب جو ہیں اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں. ضرور پاسٹر جی, تھینک یو سو مچ, آپ نے مجھے یہ موقع دیا اور ہم سب خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں تاکہ ہم خدا ان کے کلام مقدس میں سے اپنے بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے اس کلام کو شیئر کریں تاکہ ان کی زندگیاں بھی خدا ان کے حضور میں بہتر طور پر استعمال ہو سکے. تو آج جو آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گا خدا ان کے کلام مقدس میں سے, مقدس عیسیٰ نبی کا صحیفہ, اس کا 50واں باب ہے اور اس کی 4 آیت مقدسہ کو ہم تلاوت کریں گے اور اس میں سے جانیں گے. کلام کے کلام مقدس میں لکھا ہے, خداوند خدا نے مجھ کو شگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندے کی مدد کروں. وہ مجھے ہر شب جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے تاکہ شگردوں کی طرح سنوں.
خداوند کے کلام مقدس پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو. خداوند کے خوبصورت کلام کے لیے ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. کلام کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. ہم شکر گزاری کرتے ہیں مقدس عیسیٰ جو انبیاء اکبر میں جن کا نام آتا ہے. تو میں شکر گزاری کرتا ہوں جب بھی میں اس آیت کو پڑھتا ہوں تو میرے اندر وہ شاگردیت کی وہ چیز آ جاتی ہے. وہ میں اس کو دیکھتا ہوں کہ یسوع مسیح کیسے اپنے شاگردوں کے ساتھ ساتھ رہے, ان کو سکھاتے رہے, اور پھر جب یسوع مسیح ان سے جدا ہوئے تو انہوں نے بھی یسوع مسیح کی تعلیم کو کس طرح مشکل میں سے گزر کر دوسروں تک پہنچایا, اور پہنچتے پہنچتے آج وہ ہم سب تک بھی پہنچی اور ہم سب بھی اس کے شاگردوں میں شامل ہو گئے. اور میں چاہتا ہوں اسی طرح جو ہمارے سننے والے ویورس ہیں ان کے لیے بھی میں یہی بات کروں گا کہ خدا خدا نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی. سب سے پہلے ہم اپنی زبان پر غور کریں گے کہ کیا ہماری زبان جو ہے وہ ایک شاگرد کی ہے. کیا ہم ایک زبان جو ہے جو ہمارے اندر خدا نے ہمیں دی ہے, کیا ہم اس کو شاگرد کے لیے تیار کر رہے ہیں, یا وہ زبان جو خدا نے ہمیں بخشی ہے اپنے جلال کے لیے کہ اس میں سے میرا جلال ظاہر ہو, تو ہم اس میں سے شاگرد ہوتے ہوئے اس کا جلال ظاہر کرے. تو اس کے لیے میں تھوڑا سا جاؤں گا مقدس ایکو رسول کے خط میں جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اپنی زبان جو ہے زبان کے بارے میں بہت خوبصورت باتیں وہاں پر کی گئی ہیں. کبھی یہ بتایا گیا ہے کہ زبان جو ہے اس کو کنٹرول کریں, کبھی یہ بتایا گیا ہے کہ زبان جو ہے اس کو کس طرح ہم نے استعمال کرنا ہے, اس کو ہم نے خداوند کے لیے استعمال کرنا ہے یا دوسرے کاموں کے لیے استعمال کرنا ہے. اگر ہم دوسرے کاموں کے لیے استعمال کرتے ہیں تو وہاں پر بھی یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اس سے بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. اس سے بہت زیادہ لوگوں کے گھروں کا نقصان ہو جاتا ہے, زندگیوں کا نقصان ہو سکتا ہے, اور پھر لائف ڈسٹربن میں آ جاتی ہیں. لیکن جب ہم اس کو خداوند کے کلام کے لیے استعمال کریں گے یسوع مسیح کے شاگرد ہوتے ہوئے, جیسے مقدس عیسیٰ کہتا ہے کہ خداوند خدا نے مجھے شاگرد کی زبان بخشی تاکہ کیا کروں, میں جانوں. آج فقدان اس بات کا ہے کہ لوگ, میں ساروں کی تو بات نہیں کرتا, چند لوگ جو جیسے میں نے آپ کو پہلے گواہی بھی دی کہ مسیح کے ساتھ محبت بھی تھی تو ہم ساتھ ساتھ میں دوسرے کام بھی کرتے تھے. لیکن جب یسوع مسیح کے پاک روح نے ہمیں چھوا, اس نے ٹچ کیا, تو پھر سب کچھ بدل گیا. اب یہ زبان یسوع کے لیے ہے, اب اس کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو میں اپنے سننے والے تمام ویورس سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سبھی خدا کے کلام کو پڑھیں اور اس کو سنیں, خادموں کے ساتھ بیٹھ مٹ رکھیں اور کوشش کریں کہ اپنا ایک ایک لمحہ خدا کو دے, تاکہ خدا آپ کو ایک شاگرد کی زبان دے دے اور آپ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے. سو مقدس یسایا اسی بات کو ریپورٹ کرتا ہے, اتنا بڑا خادم ہوتے ہوئے انبیاء اکبر میں جن کا نام ہے, تو وہ یہ کہتا ہے کہ یہ خداوند نے مجھے زبان بخشی تاکہ میں کیا کروں, اس میں سے جانوں, تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے. یعنی پھر سے وہ یہی بات کرتا ہے کہ میں اس بات کو جانوں کہ کلام کو پڑھ کر, کلام کو سیکھ کر, اس کا اچھا شاگرد بن کے تو میں دوسروں کی مدد کر سکوں. تو آج دوسروں کی مدد اسی سے ہو سکتی ہے کہ جب ہم ایک اچھے سپاہی کی طرح, اچھے شاگرد کی طرح جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں, دوسروں کو کلام سناتے ہیں, تو ان کی زندگیاں یسوع مسیح کے نزدیک آتی ہیں اور وہ یسوع مسیح کے شاگرد بن جاتے ہیں. اور وہ پھر جو شاگرد بن جاتے ہیں, تو جس طرح میں ایک اور حوالہ اس میں کوٹ کروں گا, وہ کس کے خط کے اندر مقدس پولس رسول یہ بات کرتا ہے کہ جو بات میں نے تمہیں پہنچائی ہے, جو کلام تمہیں میں نے سنایا ہے, تو تیری یہ ڈیوٹی اب بن گئی ہے, یہ تیری ذمہ داری میں آ گیا ہے کہ تم نے اوروں تک بھی پہنچانا. تو اسی طرح وہ جو ذمہ داری ہے وہ ہماری بھی ہے, کیونکہ ہم نے بھی کلام سنا ہے اور وہی کلام ہماری زندگی میں آیا ہے, اور اب ہمارے پر یہ ذمہ داری عائد ہو گئی ہے کہ وہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ, بڑی سنسیئرٹی کے ساتھ ہم وہ کلام جو ہے وہ اوروں تک پہنچائیں جو ابھی تک یسوع مسیح کے شاگرد نہیں ہیں, جن کی لائف ابھی تک یسوع مسیح سے دور ہے, تاکہ وہ یسوع مسیح کی قربت میں ہیں.
یسوع مسیح کی رفاقت میں ہیں, روح القدس کی رفاقت میں ہیں, تاکہ ان کی زندگی میں خدا ان خدا کام کرے اور وہ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے. یہ اس لیے تاکہ یسوع مسیح کا آنا جلد ہو اور ہم اس کی آمد کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں. مقدس عیسیٰ یہ فرماتے ہیں تاکہ میں جانوں کے کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندوں کی مدد کرے. سو ہم تھکے ماندوں کی مدد کلام کے وسیلہ سے کر سکتے ہیں, ہم دعا کر کے ان کی مدد کر سکتے ہیں, ہم شفاعت کر کے دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں. اور آج اسی بات کا پاسٹر جی فقدان ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ کئی لوگ خادم بھی ہیں, خدمت کے ذریعے کا کام بھی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں وہ شفاعت نہیں کرتے, وہ شاگرد ہوتے ہوئے وہ ذمہ داری پوری نہیں کرتے جو خدا نے ہماری ذمہ داری لگائی. جو کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اوروں کے لیے اوروں کے لیے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے, ان کے پاس جا کر ان کو کلام سنانے کی ضرورت ہے تاکہ ان کی زندگیاں جو ہیں وہ تبدیل ہو جائیں اور وہ بھی یسوع مسیح کے ڈسائپل بن جائیں, اس میں شامل ہو جائیں تاکہ ان کی زندگیاں بہتر طور پر چمکے, ان میں سے خوشبو آئے, یسوع مسیح کی خوشبو آئے, تاکہ وہ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے, ان کے وسیلہ سے زندگیاں تبدیل ہونا شروع. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جب دعا کریں تو صرف ہم اپنے نزدیک جو ہے انہی کے لیے کریں کہ یہ شگرد بن جائے, بلکہ ہم لکھے کلام مقدس میں لکھے نا کہ زمین کی انتہا ہم جائیں اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے. اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ ہمارے خاندان کی بات کر رہے تھے یا ہمیں خاندان کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے, خاندان کی بات بھی شامل ہے, ساری بات ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ تمام غیر اقوام کی بھی بات, دنیا شامل ہے, پوری دنیا اس میں شامل ہے کہ ان کو شگرد بناؤ, ان کو انجیل کی منادی سناؤ, ان کو شگرد بناؤ اور پھر یسوع مسیح کے پاس لاؤ, وہ اس سے میرا جلال جو ہے وہ ظاہر ہوگا. تو ہم شکر گزاری کرتے ہیں آج کے خوبصورت اس وقت کے لیے جو خداوند نے ہمیں دیا, اور سب سے بڑھ کر ہم تھوڑا بہت جو ہے وہ اپنے بھائیوں کے لیے سننے والوں کے لیے بول سکیں تاکہ ان کے لیے ہم برکت کا باعث ٹھہریں. تھینک یو ویری مچ پاسٹر جی, خداوند آپ کو بہت زیادہ. ناظرین ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے, اور آج آپ سب کے لیے بھی موقع ہے کہ آپ یسوع مسیح کے شاگرد بنیں. آج کہ اس کلام کے وسیلہ سے ہم نے سیکھا ہے کہ کیسے جو ہے خدا کا خادم یسایہ کہتا ہے کہ خدا مجھے شاگرد کی سی زبان دے تاکہ میں تھکے ماندوں کی مدد کر سکوں. تو اگر آپ تھکے ماندوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یسوع مسیح کے شاگرد بننا ہے, اور یسوع مسیح نے ہمیں یہ ارشاد اعظم دیا, بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ. تو ہم سب کے لیے یہ چیلنج ہے کہ ہم یسوع مسیح کو پوری دنیا کے سامنے پریچ کریں, ٹیچ کریں, یسوع مسیح کے بارے میں سارے لوگوں کو بتائیں. تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں پاسٹر عزیز آپ کے لیے, سسٹر جی آپ کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, آپ کی خوبصورت ٹیسٹمنیز کے لیے جس کے وسیلہ سے میرا ایمان ہے کہ میں نے پرسنلی بہت برکت پائی ہے اور ناظرین نے بھی بہت زیادہ برکت پائی ہوگی. پاسٹر جی آپ کے لیے بھی ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, آپ کی خوبصورت گواہی کے لیے, آپ کی ساری خدمت کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. ایل صاحب اور سسٹر خالدہ آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اس خوبصورت گواہی کے لیے, اور آپ نے ٹائم نکالا تاکہ ہم سب بیٹھیں اور ایک دوسرے کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں. ناظرین خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت پروگرام کے لیے. میرا ایمان ہے ان تمام گواہیوں کے وسیلہ سے اور خدا کے کلام کے وسیلہ سے آج آپ نے برکت کو حاصل کیا. میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں گڈ شیپرڈ چینل کے لیے, اور خاص طور پر اپنے بڑے بھائی بشپ پالوس کے لیے جن کی غیر موجودگی میں مجھے یہ موقع ملا کہ میں آج اس پروگرام کو ہوسٹ کروں. میرا ایمان ہے اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو پایا ہے. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت چینل کے لیے. آپ سب اس چینل کو گڈ شیپرڈ چینل کو دیکھتے رہیے, دوبارہ ملیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ اور نئے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ پاسٹر اندریاس کو اجازت دیں. گاڈ بلیس یو.